अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्क और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। नाज़रीन, गज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है, जहाँ काबिज़ इसराइली फ़ौज की जारहियत में गुज़िश्ता 24 घंटों में 138 फ़लस्तीनी शहीद और 452 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। ये इंसानी अलमिया दिन ब दिन गहरा होता जा रहा है और आम शहरियों की जान और माल को शदीद ख़तरात लायक है। दूसरी तरफ जंगबंदी मुज़ाकरात को लेकर भी पेशरफ्त हो रही है। ट्रम्प ने गुज़िश्ता रोज़ कहा था कि जल्द ही हमास भी जो है उस पर मुस्बत रद्द अमल ज़ाहिर करेगा, और हमास ने जंगबंदी मुज़ाकरात के लिए एक मुस्बत और ज़िम्मेदाराना जवाब जो है वो सालिस ममालिक को दे दिया है। उन्होंने साफ कहा है कि जंगबंदी तजावीज़ के नफाज़ पर वो फौरी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ये फ़ैसला तमाम फ़लस्तीनी मुज़ाहमती गिरोहों के मशवरे के बाद लिया गया है। इस तरह का बयान जो है वो हमास की तरफ से सामने आया है, और ये जो पेशरफ्त हुई है वो एक उम्मीद की किरण बताई जा रही है कि आइंदा हफ्ते फायरबंदी का मुआहदा इसके बाद जो है वो हो सकता है। लेकिन इसराइली हुकूमत में दाखिली इख्तिलाफात और हिकमत अमली के हवाले से तनाज़े जो है वो शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं, जिसमें कल रात एक मीटिंग हुई थी। बताया जा रहा है कि इस दौरान जो है वज़ीर आज़म नेतन्याहू और उनके फ़ौजी सरबराह के दरमियान जनूबी गज़ा की जबरी मुंतकिली के मंसूबे पर सख्त जो है वो तल्ख़ कलामी हुई है। नेतन्याहू एक बार फिर जो है गज़ा को खाली कराने का मंसूबा तैयार करने पर मुसिर हैं, जिसके बाद फ़ौज के जो चीफ ऑफ स्टाफ हैं उन्होंने मीटिंग में काफ़ी उनसे बहस की। दूसरी जानिब देखा जाए तो गज़ा की तमाम जो अस्करी तंजीमें हैं वो 20 माह की जंग के बाद जो उनको बेसर सामानी के बावजूद जो है वो मुत्तहिद नज़र आ रही हैं। मुज़ाहमती ग्रुप इस्लामी जिहाद ने भी मुज़ाकरात की हिमायत की है, मगर इजराइल से उन्होंने वाज़ेह ज़मानतें मांगी हैं कि कैदियों की रिहाई के बाद दोबारा जारियत नहीं की जाएगी। वो चाहते हैं कि अमरीका और जो सालिस ममालिक हैं वो जो है उसकी ज़मानत दें कि वो जंगबंदी, अगर इसराइल जंगबंदी तोड़ता है तो वो कार्रवाई करेंगे। इस तरह की मांग जो है उनकी तरफ से की गई है। ये खबरें भी आ रही हैं कि हमास ने कुछ ऐसी तरामीम भी शामिल की है जिन्हें वो जो है ज़रूरी समझती थी। उन तरामीम के बावजूद भी जो है उनका मानना है कि मुआहदे पर पहुँचने में अब कोई बड़ी रुकावट बाकी नहीं रही है, और मुमकिना तौर पर आइंदा हफ्ते फायरबंदी का मुआहदा जो है वो तय पा सकता है। दूसरी तरफ अल अरबी टीवी उसने बाखबर ज़राए के हवाले से बताया है कि हमास ने गज़ा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन की मौजूदगी पर एतराज़ किया है और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों को ज़्यादा मौसर किरदार देने का मुतालबा किया है। वैसे तो आप सभी जानते हैं कि जो वहाँ फाउंडेशन काम कर रहा है इमदाद पहुँचाने के लिए, किस तरीके से वहाँ हर दिन जो है वो लोग जो है मारे जा रहे हैं। बहरहाल सदर ट्रम्प ने कहा है कि गज़ा की सूरत हाल पर संजीदगी से काम जारी है और हम वहाँ बड़े पैमाने पर इंसानी इमदाद भेज रहे हैं। उनका कहना था कि अगले हफ्ते उन जो मुआहदा है वो तय पाएगा, जिससे खित्ते में जो है बेहतरी पैदा होगी। उन्होंने हमास की जानिब से मुज़ाकरात की जो ख्वाहिश उनकी तरफ से पेश की गई है उसको भी खुश आयन करार दिया और इसे एक मुस्बत इशारा भी करार दिया है। दूसरी जानिब इजराइल और अरब ममालिक के दरमियान ताल्लुकात उसवार करने को लेकर भी कोशिशें जो है वो अमेरिका की जानिब से जारी हैं। गुज़िश्ता रोज़ सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने वाज़ेह किया कि गज़ा में मुस्तकिल जंगबंदी खित्ते की सलामती के लिए निहायत ज़रूरी है और मसले फ़लस्तीन के हल के बग़ैर इसका अमन जो है वहाँ खित्ते का अमन जो है मुमकिन नहीं है। उन्होंने साफ कहा कि जब तक गज़ा में जंगबंदी नहीं होगी, वहाँ अमन कायम नहीं होगा, तब तक इजराइल के साथ किसी भी तरह के ताल्लुकात बहाल करने की कोई गुंजाइश नहीं है। वहीं गज़ा शहर में काबिज़ इसराइली फ़ौज की जारहियत के ख़िलाफ़ मुज़ाहमतकार भी जो है वो अब तक डटे हुए हैं। तकरीबन 20 माह हो चुके हैं, लेकिन वो जो है अब भी बड़ी मुस्तैदी के साथ इजराइली फ़ौजियों को, उनके टैंकों को जो है निशाना बना रहे हैं। और गुज़िश्ता रोज़ भी उन्होंने वीडियो जारी की थी जिसमें कई इसराइली फ़ौजियों को जहन्नम रसीद कर दिया गया है और उनके जो टैंक हैं उन्हें तबाह कर दिया गया है। तो ये थी मुख्तसर गज़ा के ताल्लुक़ से खबरें। अब बढ़ते हैं मुल्क की खबरों की तरफ। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद के मामले में हिंदू फरीक की वो अर्जी खारिज कर दी है जिसमें उस इबादतगाह को बाबरी मस्जिद की तर्ज पर मुतनाज़ा ढांचा लिखने की इजाज़त मांगी गई थी। अदालत ने कहते हुए दरख्वास्त मुस्तरद कर दी कि ये
قانونی طور پر ایسا کہنا بالکل درست نہیں ہے۔ جسٹس رام منوہر نارائن مشرا کی سنگل بینچ نے یہ فیصلہ سناتے ہوئے مزید سماعت کے لیے 2 اگست کی تاریخ جو ہے وہ مقرر کی ہے، جبکہ ملکیت سے متعلق مقدمے کی سماعت 18 جولائی کو ہونے والی ہے۔ مرکزی حکومت نے 3 جولائی کو یونیفائیڈ وقف مینجمنٹ امپاورمنٹ ایفیشنسی اینڈ ڈیولپمنٹ رولز 2025 کے نام سے نئے قواعد کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے۔ یہ ضوابط وقف ایکٹ 1995 کی دفعہ 108B کے تحت وضع کیے گئے ہیں، جو وقف ترمیمی ایکٹ 2025 کے بعد نافذ ہوئے ہیں۔ ان نئے ضوابط کے تحت ملک بھر کی تمام وقف جائیدادوں کا ریکارڈ اب ڈیجیٹل پورٹل پر رکھا جائے گا۔ ہر جائیداد کو ایک منفرد شناختی نمبر دیا جائے گا تاکہ اس کی تفصیلات، مقام، قبضے اور استعمال سے متعلق مکمل معلومات دستیاب رہیں۔ تمام متولیوں کو آن لائن رجسٹریشن کرنا اب لازمی ہوگا۔ رجسٹریشن کے بعد جو ہے وہ اپنے وقف اور اس کی جائیداد کی مکمل تفصیلات پورٹل پر اپلوڈ کریں گے۔ وہ ہر ریاست میں ایک نوڈل افسر مقرر کیا جائے گا جو وقف بورڈ اور مرکز کے درمیان رابطہ رکھے گا، جبکہ وقف بورڈ کو جائیدادوں کا ریکارڈ، سروے رپورٹ اور انتظامی تفصیلات وقت پر مہیا کرنی ہوں گی۔ قوانین میں اس بات کا بھی ذکر ہے کہ وقف آمدنی سے بیواؤں، طلاق یافتہ خواتین اور یتیموں کو مالی امداد دی جا سکے گی۔ اس کے علاوہ وقف کھاتوں کے آڈٹ، رجسٹروں کی دیکھ بھال اور سالانہ رپورٹنگ کو بھی لازمی قرار دیا گیا ہے۔ وزیر کہ وقف ایکٹ کو لے کر مسلسل آوازیں اٹھ رہی ہیں، مسلم تنظیمیں اس کی مخالفت کر رہی ہیں، لیکن حکومت جو ہے وہ آگے ہی بڑھتی جا رہی ہے۔ وہیں بہار میں الیکشن کمیشن کی جانب سے ووٹر لسٹ کی خصوصی جامع نظر ثانی مہم نے سیاسی ہلچل مچائی ہوئی ہے۔ اس مہم کے تحت ووٹروں سے ان کی شناخت اور جائے پیدائش کے ثبوت طلب کیے جا رہے ہیں، لیکن عوام کی ایک بڑی تعداد ان دستاویزات کی عدم دستیابی کے باعث پریشان ہے۔ اسی پس منظر میں RJD کے صدر لالو پرساد یادو نے اس عمل کو جمہوریت کے مخالف سازش قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت آدھار، راشن کارڈ جیسے عام دستاویزات بھی تسلیم نہیں کر رہی اور ووٹروں کو شہریت ثابت کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف جو پپو یادو ہیں، انہوں نے اسے ووٹ بندی قرار دیتے ہوئے 9 جولائی کو بہار بند کا اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ وہ اس معاملے پر ہائی کورٹ میں ایک عرضی بھی داخل کریں گے، جبکہ BJP اور NDA نے ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے اس عمل کو انتخابی شفافیت کی سمت ایک مثبت قدم قرار دیا ہے۔ الیکشن کمیشن بالکل RSS کا دفتر ہے، اس کو روکنا چاہیے۔ اب جو سنویدھانک دائرہ کے لیے خطرہ بن جائے اس کے لیے جنتا تیار ہے، اور آپ اس کو سمجھیے کہ آج ہم لوگ طے کریں گے۔ کانگریس پربھاری جی سے بھی بات چیت ہوئی ہے۔ بھیا چناؤ آیوگ بھگوان ہے، علاؤدین کے چراغ ہیں کیا؟ آر پار کی لڑائی ہوگی، اور بہار اور بہاری کی اسمتا کے لیے جان بھی دینا پڑے گا، غریبوں کے ادھیکار کے لیے تو دیں گے۔ بتا دیں کہ جو الیکشن کمیشن ہے اس نے الیکشن سے کچھ ہی مہینے قبل اس طرح کا اقدام کیا ہے، جس سے اپوزیشن پارٹیوں نے الیکشن کمیشن پر بھی الزام لگایا ہے کہ وہ غیر جانبدار نہیں ہے بلکہ BJP کے ایجنٹ کے طور پر کام کر رہی ہے۔ ویسے ہر الیکشن میں یہ الزام لگتا رہا ہے، لیکن اس مرتبہ جو پالیسی نافذ کی گئی ہے اس پر گہری فکر مندی کا اظہار بھی جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اور بینکوں کی وہ برسوں پرانی پالیسی جسے عام کھاتہ دار جرمانے کے نام پر لوٹ کہتے تھے، اب اپنے انجام کو پہنچ رہی ہے۔ جی ہاں، اب اسٹیٹ بینک آف انڈیا، کینرا بینک، انڈین بینک اور پنجاب نیشنل بینک جیسے بڑے سرکاری بینکوں نے کم از کم بیلنس برقرار رکھنے کی شرط ختم کر دی ہے، یعنی کہ اب اگر آپ کے کھاتے میں مقررہ رقم سے کم بیلنس بھی ہو تو آپ سے کوئی جرمانہ وصول نہیں کیا جائے گا۔ ان بینکوں نے یہ فیصلہ 7 جولائی 2025 سے نافذ کیا ہے اور اسے کسٹمر فرینڈلی اور مالی شمولیت بڑھانے والا قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ اب چھوٹے کھاتہ دار، کم آمدنی والے افراد، بزرگ شہری اور طلباء کو بھی بینکنگ خدمات سے فائدہ اٹھانے میں آسانی ہوگی بغیر فیس یا کسی دباؤ کے۔ بتا دیں کہ کم از کم بیلنس برقرار نہ رکھنے پر جرمانے کے طور پر بینک جو ہے وہ کئی ہزار کروڑ روپے وصول کر چکے ہیں، جس پر کافی تنقیدیں ہوئی اور اس میں سدھار کا مطالبہ بھی لگاتار جو ہے وہ کیا جا رہا تھا۔ اور دہلی میں جمعیت علماء ہند کے مرکزی دفتر مدنی ہال میں مکاتب کے فروغ، استحکام اور تنظیم سے متعلق ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں دہلی کے مختلف علاقوں سے آئے علماء، معلمین اور دینی ذمہ داران نے شرکت کی۔ جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا محمود اسعد مدنی نے مکاتب کو اسلام کی بنیادوں کا محافظ قرار دیتے ہوئے کہا کہ
مکتب ہر مسلمان کو مسلمان بناتا ہے۔ مولانا مدنی نے خبردار کیا کہ ملک میں 6 کروڑ سے زائد مسلم بچے مکتب کی روشنی سے محروم ہیں، جبکہ نشہ، موبائل اور فحاشی سے ان کا ایمان خطرے میں ہے۔ اسی لیے ہر مسجد، ہر محلہ، ہر فرد کو مکتب کے نظام کو سنبھالنا ہوگا۔ اجلاس میں دینی سروے، بالغوں کی تعلیم، معلمین کی تربیت اور مکاتب کے تسلسل کے لیے ہفتہ وار اور ماہانہ میٹنگ، تربیتی نشستوں اور فوری امداد کے لیے رابطہ نمبر جاری کرنے جیسے کئی اہم فیصلے لیے گئے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ www.fikrkhabar.com پر رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔